زبور بیسواں مصیبت کے دن خداوند تیری سنے گا، یعقوب کے خدا کا نام تجھے بلندی پر قائم کرے، وہ مقدس سے تیرے لیے کمک بھیجے اور سیون سے تجھے تقویت بخشے، وہ تیرے سب حدیوں کو یاد رکھے اور تیری سوختنی قربانی کو قبول کرے، وہ تیرے دل کی آرزو بر لائے اور تیری سب مشورت پوری کرے، ہم تیری نجات پر شادیانہ بجائیں گے اور اپنے خدا کے نام پر جھنڈے کھڑے کریں گے، خداوند تیری تمام درخواستیں پوری کرے۔ اب میں جان گیا کہ خداوند اپنے ممسو کو بچا لیتا ہے، وہ اپنے داہنے ہاتھ کی نجات بخش قوت سے اپنے مقدس آسمان پر سے اسے جواب دے گا، کسی کو رتھوں کا اور کسی کو گھوڑوں کا بھروسہ ہے، پر ہم تو خداوند اپنے خدا ہی کا نام لیں گے، وہ تو جھکے اور گر پڑے پر ہم اٹھے اور سیدھے کھڑے ہیں۔ اے خداوند بچا لے، جس دن ہم پکاریں تو بادشاہ ہمیں جواب دیں،